بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى حج وعمرہ یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، جیسے آپ نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج، تو اس طرح سے آپ نے اکثر علماء سے سنا ہوگا اور کتابوں کے اندر پڑھا ہے کہ نماز بھی اللہ کی عبادت ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے۔ یہ انسان کی جو روزہ اور نماز ہے یہ بدنی عبادت ہے، زکوٰۃ ہم دیتے ہیں یہ مالی عبادت ہے، اور جب ہم حج کرتے ہیں یہ دونوں ہیں۔ سبحان اللہ، یعنی یہ مالی بھی ہے اور بدنی بھی ہے۔ تو حضرات، میں آپ سے یہ کہوں، جس ٹور کے ساتھ آپ جانا چاہتے ہیں تھوڑی روشنی میں، اس کے تعلق سے آپ کو بتاؤں، کیونکہ بے شمار آپ نے دیکھے ہوں گے اس وقت ٹور والے عمرہ کرنے کے لیے لوگوں کو لے جاتے ہیں۔ ہم نے بھی بہت سارے حضرات سے ملاقاتیں کی، ان سے پوچھا، اور ہمارے بھی احباب، رشتہ دار مختلف ٹوروں کے ساتھ عمرہ و حج کے لیے گئے۔ جب ہم واپس وہ آئے، ہم سے گفتگو کیے، ہم سے بات چیت ہوئی، تو معلوم ہوا کہ انہیں پوری تربیت نہیں ہوئی ہے، وہ وہاں جا کے کچھ مسائل کو بھول گئے یا لا علمی کی وجہ سے کچھ نہ کر پائے۔ تو لیکن جو عمرہ کے لیے آپ جا رہے ہیں، جس ٹور کے ساتھ آپ جا رہے ہیں، اس کی ایک فضیلت یہ ہے کہ ان کے ہر ایک ٹور میں ایک عالم ہوتا ہے۔ اب آپ بڑی، وقت بہت کم ہے، مجھے کچھ اور باتیں بھی کرنی تھی لیکن میں مختصر کرنے جا رہا ہوں۔ اب آپ دیکھیے کہ علماء کے بغیر آدمی کی زندگی جو ہے ادھوری ہے، یہاں تک نہیں کہ دنیا ہی میں آپ علماء کے تابع رہ کے رہیں گے تو آپ یہاں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں۔ جب آپ کا یہاں سے انتقال ہو جائے، پھر جب آپ مر جائے، آپ کو دفن کیا جائے، جب آپ پھر جنت میں داخل ہوں گے، وہاں بھی آپ کو علماء ہی سے پوچھنا پڑے گا کون سا پھل کھانا ہے، کون سا چھوڑنا ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، یعنی وہاں بھی علماء ہی کے رابطے میں رہنا ہے۔ اور جتنا آپ علماء کے رابطے میں رہیں گے اتنے ہی آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ وہ کیوں؟ کیونکہ میں نے پہلے کہا، اس ٹور میں جانے والے کی فضیلت یہ ہے کہ ان کے ٹور میں ہر ایک عالم ہوتا ہے۔ ابھی ہمارے گورنر ازہری صاحب ٹور کر کے آئے، ان کے ساتھ میں تھے، اب وہاں کوئی مسئلہ سامنے پیش آتا ہے یا کسی ایسے مقام پہ آپ جاتے ہیں، اس کی فضیلت کو بیان کریں، کیوں آئے آپ یہاں پہ؟ آپ مسجد نبی میں داخل ہوئے تو کیا دعا پڑھنی ہے؟ آپ کو احرام پہننا ہے تو کیسے پہننا ہے؟ آپ کو غسل کب کرنا ہے؟ آپ کو کس مقام سے احرام پہن کے عمرہ کرنا ہے؟ اب ہماری مائیں بہنیں جاتی ہیں، ہمارے ایک قریبی رشتہ دار ہیں، وہ گئے عمرہ کرنے کے لیے، جب ہم نے پوچھا تو کچھ مسائل انہیں معلوم نہیں تھے۔ تو ابھی ہم نے ایک اپنے احباب سے پوچھا، وہ ان کے کچھ ہماری مستورات ان کے ساتھ گئی تھی، ان کی ماں ہو، بیٹی ہو، کوئی بھی، تو جب وہ عمرہ کرنے کے لیے گئے تو وہاں جب عمرہ مکمل کرنے کے بعد، عمرہ کرنے کے بعد بال کاٹتے ہیں، یہ تو آپ کو پتا ہی ہے، تو اب اس نے کیا کام کیا، اس نے اپنی اس عورت کتنے بال کاٹ دیے، اب دوسرا عمرہ کرنا ہے تو اب وہ کتنے کاٹیں گے، اب تیسرا کرنا ہے تو وہ بالوں سے ہی خالی ہو جائے گی۔ اس لیے میں نے کہا کہ جب علماء ساتھ میں ہوں گے،
وہاں کوئی مسئلہ پیش آ گیا آپ علماء سے رابطہ کریں گے ہمیں کیا کرنا ہے. اب ہمیں تو دم واجب تو نہیں ہو رہا ہے, ہم کہیں گناہ میں مبتلا تو نہیں ہو رہے, ہم تو جا رہے ہیں ثواب کی نیت سے. عمرہ گناہوں کو ختم کرتا ہے, عمرہ فقیری کو ختم کرتا ہے, اس کی بڑی فضیلت ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم پیسے خرچ کر کے اپنا وقت نکال کے وہاں پہنچے پھر اس کو مکمل نہ کر پائے. تو اس لیے جب ہم بازار میں جاتے ہیں تو ہم اچھی چیز ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ اپنے احباب رشتہ داروں سے یہ بتائیں کہ اس ٹور کے ساتھ جو بھی جائے اس میں یہی فضیلت ہے کہ اس میں ایک عالم ضرور ہوتا ہے. من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما فمن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. وقال تعالى واتم الحج والعمرة لله. صدق الله مولانا العظيم. الله تعالى سكن شلا اخلاق شکر کرم تے احسان ام رب العزت اس اکس پاک مقصد استحتیت جمع کے تو ساری کھت بروٹ تہ میان طرف ویسے ونج مبارک کہ تش گھن سفری محمود پہ تش گھن زیارت بیت اللہ الحرام تو روز رسول علی صاحب افضل الصلاۃ و اتم التسلیم. تو یہ سٹھی سعادت کت مفتی صاحب فرماوان کہ پونسہ ول آسان لیکن یہ سعادت سارے حاصل تم تروور بد عرب بد ان زان وت تو دراصل الحمد للہ اس اہل سنت والجماعت یہ اعتقاد تھوان کہ اس یہ بلاو آس تیلی واتا تو بعض اوقات تک واقعات گسان کہ زاجر آسان کہین پونسہ آسان بظاہر کہین لیکن سامان تھی سپدان اورے تر تک لگان کہین تو تم واقعات تھی الحمد للہ. تو ساری کھت گوڈنک چیز ان دہن پندہن منٹن مہربانی کرت تھی تھی مے کن پور دھیان ان کت لگان تھی واریہ زیادہ بکار. ساری کھت گوڈ پن نیت کریں درست تاز فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما فرمو پرت کن عمل ہند دار مدار چھ کت پہ نیتس پہ. یت من کن تالت من کن تورت من کن طریقن من اخ یہ پاسپورٹ بی ویزا تو بی ٹکٹ تھو یہ تھو لگا یاد آ بالکل مطلب پاسپورٹ آرجنل آپ سے جاننا چاہتے ہیں جو ایم کے عمرہ ٹور اینڈ ٹریولز ہے کئی پروگرامز آپ نے اس سال بھی منعقد کیے ہیں جیسے ساؤتھ کشمیر سینٹرل کشمیر یا نارتھ کشمیر کی بات کریں گے کہ آج جو قافلہ آپ بھیج رہے ہیں یہ کتنے قافلے آج تک آپ نے بھیجے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج آمت یور سوپور عمرہ تربیت خاطر یہ سون مقصد تو مدعا چیز کے ہر کان گس کوشش کر ان شاء اللہ یت ایم کے عمرہ ہاؤس سب سے جڑن ان شاء اللہ اس روز الحمد للہ رب العالمین اوتام واریہ قافلہ یہند اس واریہ زیادہ تعریف آئی کنس ہائے صاحبن کان تہ دقت یا کان تہ شکایت آئی نہ الحمد رب العالمین کہیں تہ تو اس آج عمرہ تربیتی پروگرام سوپور یت من اس ہائے صاحب واریہ سیٹسفائی گئی یت من امن کت آئی اصل پہ سمجھ اس کت پہ زندگی گزارن اس کت پہ تور گھن تک کت پہ روزن اور کت پہ زندگی گزارن تو یت من باقین تس یہ دعوت دن کہ ہر کان کر ایم کے عمرہ ہاؤس اس سیت رابطہ یت من ہر کان ایفٹ ملان الحمد رب العالمین ہر کان ہس سیت ان شاء اللہ مقدس معزم معطر سفرس گھت یعنی خانہ کعبہ زیارت روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیارت بڑ آسان سفرس من کر ان شاء اللہ. آفس آفس ڈسٹرک کلگام تو تی پہ الحمد رب العالمین اسن ونیک تام ساسن من ہر ریت زر ترے قافلے گھن یہ قافلے اور تربیت کرنے آمت آج یہ قافلہ شاید 13 جنوری ام پتہ اس بیاہ قافلہ ان شاء اللہ 15 فروری بیش اس ان شاء اللہ ام پتہ ماہ رمضانس من بہ سارے ماجہ بانا گزارش ام طریقہ کرن کہ یمن یمن شوق آس خانہ کعبہ زیارت کرنے روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیارت کرنے تم کرن اس ان شاء اللہ رابطہ یت من آن بت ان شاء اللہ سن نمبرات تہ تم نمک بڑ آسانی سان ان شاء اللہ خانہ کعبہ تو روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیارت کرنے خاطر.